अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू इकोनॉमी इन फोकस। मैं हूं मोना आलम। हम ये जानते हैं कि इस वक्त सिंध में कुछ मेजर जो काबीना में तब्दीलियां हैं वो अब मुतवक्के हैं और बाय द एंड ऑफ दिस वीक कहा जा रहा है कि ऑफिशियली इन तमाम चेंजेस को इनकॉर्पोरेट कर लिया जाएगा। इन तब्दीलियों की अगर हम बात करें तो सिंध काबीना के हवाले से जो तब्दीलियां हैं वो ऑल्दो काफी ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में लाई करती हैं, लेकिन सबसे प्रोमिनेंट और सबसे इंपॉर्टेंट हम कह सकते हैं कि इस वक्त सैयद कायम अली शाह के बतौर जो चीफ मिनिस्टर सिंध उनको रिप्लेस करके मिस्टर मुराद अली शाह को इस पोजीशन को, इस ओहदे को एज चीफ मिनिस्टर सिंध टेक ओवर करना है। लिहाजा ये जो चार्ज है इसका मुंतकिल होना इस पूरी सिंध काबीना की जितनी भी इस वक्त ऑन गोइंग तब्दीलियां हैं उसमें सबसे ज्यादा अहमियत का हामिल है। इस हफ्ते तक हम जैसे कि कह चुके हैं कि ये तमाम तब्दीलियां इनकॉर्पोरेट ऑफिशियली कर ली जाएंगी, लेकिन अभी भी जो जितनी भी न्यूज है वो सर्कुलेट हो रही हैं, जो वाइब्स भी हैं वो भी इस मुताल्लिक इस हवाले से, इस न्यूज के हवाले से जो है वो शेयर होती भी चल रही हैं। लेकिन इस वक्त अभी हमने ये भी देखा कि गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरतुल इबाद से भी मिस्टर मुराद अली शाह ने जो है वो मुलाकात की। चीफ मिनिस्टर हाउस में दीगर भी जो पार्टी मेंबरान हैं उनसे भी मुलाकात की गई और पार्टी की तरफ से, दैट इज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से ये मौक़िफ़ अब इख्तियार किया जा रहा है कि ये एक रूटीन चेंज है। लिहाजा अगर ये रूटीन चेंज है भी तो अगर सिंध में हम लोग तरक्की की बात करते हैं, सिंध में अमन अमान की सूरत हाल की बात करते हैं, तो उस लिहाज से इस चेंज की या इस रूटीन चेंज की जो कि पार्टी का बहुत ही अहम फैसला है, पार्टी लीडरशिप की तरफ से जो किया गया है, उसकी क्या अहमियत रहेगी, क्या सिग्निफिकेंस रहेगी। तरक्याती कामों और आवाम को रिलीफ मुंतकिल करने की जब हम सूबे सिंध में बात करते हैं तो हम देखते हैं कि काफी सारे पर्सपेक्टिव्स में और काफी सारे एस्पेक्ट्स में काफी कुछ है जो कि अभी भी मच अवेटेड है। रोजगार के मौके क्रिएट करना, सूबे में जितने भी मौजूद बेतहाशा इंडिजिनस पोटेंशियल है और जो इंडिजिनस रिसोर्सेज हैं उनको फुली टैप करना, खासतौर पे जो एग्रीकल्चरल सूबे का पोटेंशियल है उसको टैप करना, सेहत का शोबा, तालीम का शोबा, इन तमाम पब्लिक सेक्टर्स के अंदर से कॉम्प्रोमाइजेस को और करप्शन को मुकम्मल तौर पर खत्म करना, फंडामेंटल इनइक्वालिटीज को दूर करना, मौजूदा इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर भी बनाना, उसको रिहेबिलिटेट भी करना और नया इंफ्रास्ट्रक्चर भी इंट्रोड्यूस कराना। यहां तक के हत्ता के बड़े शहर जैसे कि कराची जो कि पूरे पाकिस्तान का इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव में कहा जाता है इकोनॉमिक हब है, वहां पर भी साफ पानी को की फराहमी और साफ पानी की फराहमी को यकीनी बनाना, ये तमाम इकदाम हैं जो कि सिंध में अभी भी मच अवेटेड हैं। लेकिन और यहाँ पर तो तवज्जो की जरूरत नजर आती ही है, लेकिन जब हम लॉ एंड ऑर्डर की या अमन अमान की सूरत हाल की बात करते हैं तो यहाँ पर भी हम देखते हैं कि एक अनडिवाइडेड अटेंशन मांगी जा रही है, बिलखुसूस कराची ऑपरेशन के हवाले से, जहां की जो कामयाबियां हैं या उसके हवाले से जितनी भी सक्सेस स्टोरीज हमारे सामने आई हैं उनको जब हम लॉर्ड करते हैं तो उनका तसलसल भी हमारे लिए अनडिवाइडेड अटेंशन का हामिल होना चाहिए। सूबे सिंध में बिलखुसूस जब हम बात कर रहे हैं तो आज भी हमने देखा कि हसास इदारों के जो ऑफिशियल्स हैं उनको निशाना बनाया गया, बदतरीन दहशतगर्दी की कार्रवाइयां आज भी शहर में जारी रही हैं। प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब यानी कि हाईएस्ट जो स्टेट ऑफिस है वहां की तरफ से मजम्मत भी की गई है इन तमाम कार्रवाइयों की और ये कहा गया है कि इसमें जो भी रिस्पॉन्सिबल हैं या जो भी कल्प्रिट्स हैं उन्हें जल्द अज जल्द कैफरे किरदार तक मुंतकिल किया जाए। लेकिन क्या ये तमाम कामयाबियां और ये तमाम असबाब जब हम बात करते हैं इनकी और ज़रबे अज़्ब ऑपरेशन, कराची ऑपरेशन, इसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाने के लिए हमारी पुलिसिंग और बिलखुसूस रेंजर्स की जो मुद्दत है उसमें एक्सटेंशन सूबे में कितनी जरूरी है, इन तमाम उमूर के हवाले से बात करेंगे। और क्या ये तमाम उमूर, चाहे हम इकोनॉमिक जब रिलीफ की बात करते हैं, तरक्याती मंसूबों की बात करते हैं और बिलखुसूस मच टॉक्ड ऑफ अमन अमान की सूरत हाल की बात करते हैं, तो क्या ये एड्रेस होंगे इस वक्त सिंध काबीना में जिस तरह की तब्दीलियों का जिक्र किया जा रहा है जो कि पॉसिबली इस हफ्ते के आखिर में इनकॉर्पोरेट भी करती जाएंगी। लिहाजा ये कितनी सिग्निफिकेंस की हामिल रहेंगी, ये जो कलेक्टिव इशूज हैं इनको आज डिस्कस करने की, इन सबको जेर बहस रखने की कोशिश रहेगी मेरी आज के हमारे पैनल डिस्कशन में, जिसमें आज मेरे पैनल में ग्रेस किया है डॉक्टर मिर्जा इख्तियार बेग ने। आप लीडिंग इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, साथ ही आप चेयरमैन हैं बेग ग्रुप के और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के क्लोज एसोसिएट भी हैं। लिहाजा पार्टी के हवाले से ये जो फैसला है उसके हवाले से आपका इनपुट जरूरी रहेगा। मिस्टर महबूबुल हक हैज ऑल्सो जॉइंड अस इन द पैनल टुडे। एमडी हैं आप सिंध एंटरप्राइज डेवलपमेंट फंड के। डॉक्टर जब्बार खटक साहब हमारे साथ तशरीफ फरमा हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं आप, सहाफत से आपका जो गहरा ताल्लुक है उसकी भी मजीद एक्सपर्टीज इस पूरी बात में, इस पूरी आरा में शामिल करने की कोशिश रहेगी। और शॉर्टली हमें पैनल में मिस्टर कैसर शेख भी ज्वाइन करने वाले हैं, चेयरमैन हैं आप स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस इन नेशनल असेंबली के, पीएमएलएन से आपका ताल्लुक है, मेंबर है नेशनल असेंबली के फ्रॉम द पीएमएलएन। लिहाजा इस हवाले से भी आपका मौक़िफ़ जरूरी रहेगा। और फोन लाइन पर हमारी कोशिश रहेगी कि इस पूरी बात में जो सबसे
सबसे अहम राय है वो शामिल करें मिस्टर मुराद अली शाह की, जो कि इस वक्त इस पूरे टॉपिक के हवाले से सबसे पर्टिनेंट राय हमारे लिए होगी। इस वक्त सिंध में हम जानते हैं कि फाइनेंस मिनिस्ट्री को भी वो संभाल रहे हैं और कैंडिडेट कहा जा सकता है कि इस वक्त सबसे लाइकली कैंडिडेट हैं चीफ मिनिस्टर सिंध के, जो कि हम लोग बात भी कर रहे हैं और जो अहम तरीन जो तब्दीलियां होने जा रही हैं सिंध काबीना में उसका सबसे प्रोमिनेंट हिस्सा है। बहुत शुक्रिया तमाम हजरात का हेयर इन द पैनल एज वेल, और जो फोन पे भी हमारे साथ तशरीफ फरमा रहेंगे जिनको हम कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे पूरे डिस्कशन में। डॉक्टर बेग, अगर मैं आपसे पूरी बात का आगाज करना चाहूँ, पहले तो इस तब्दीली के हवाले से बताइएगा जो भी चीजें क्या मच अवेटेड हैं और अभी तक जिन चीजों की जरूरत समझी जा रही है जो कि सूबा सिंध में रिलीज के लिहाज से मुंतजर है ये सूबा, आपको लगता है कि पूरी हो पाएंगी इस पॉलिटिकल चेंज या टर्नओवर के बाद? पहली चीज तो ये है कि मुना, ये लॉन्ग अवेटेड था। जब बिलावल साहब यहाँ आए थे और उन्होंने पॉलिटिकली अपने आप को एक्टिव किया था, तो उसी वक्त ये बात हो रही थी कि वो अपनी टीम को चेंज करना चाहते हैं सिंध में, और नई टीम के माने नए चीफ मिनिस्टर और कुछ वज़रा के पोर्टफोलियो वगैरह। तो ये चीज़ एक तमाम सियासी जमातों ने उसको पार्टी का इंटरनल मैटर कहा है। कल पीटीआई के नईम साहब ने भी यही कहा, मुसद्दिक हुसैन जो प्राइम मिनिस्टर के नून वाले, उन्होंने भी ये कहा कि पार्टी इसका पीपल्स पार्टी का इंटरनल मैटर है और उनकी मेजॉरिटी है सिंध असेंबली में, तो वो अपना लीडर को बदल सकते हैं हाउस के। तो ये अच्छी बात है, खुशाइन बात है। क्यों इस लिहाज से भी ज़रूरी है। लेकिन मैं यहाँ पे एक बात ज़रा से क्लैरिफाई करते चलूँगा, हम ये नहीं कहेंगे कि ये अच्छी था और या ये ख़राब था। हर दो शख्सियत अलग होती है, किस में कुछ प्लस पॉइंट्स होते हैं, किस में कुछ माइनस पॉइंट्स होते हैं। शाह साहब एक बहुत ही एक्सपीरियंस और तजर्बेकार, बहुत तजर्बेकार चीफ मिनिस्टर थे। दूसरी चीज़ ये कि कूल माइंडेड थे, इतना ज़्यादा ठंडे दिमाग के थे कि एस्टेब्लिशमेंट को रेंजर्स के इश्यूज आए, दूसरे बड़े बड़े नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर जो हैवी वेट की मीटिंग्स हुई हैं, उनमें उन्होंने बड़ा ठंडेपन का मुजाहरा करके उन मसाइल को और मामलात को हैंडल किया। यस, मुराद अली शाह साहब मोर एनर्जेटिक नौजवान हैं और मोर क्वालिफाइड, बाहर से पढ़े हुए आए हुए हैं, इनको एक्सपोजर है। और दोनों के बारे में ये सुना जाता है कि वो मिस्टर क्लीन रहे हैं, कोई ऐसे करप्शन के डायरेक्ट केसेस में, डायरेक्ट के लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ, सामने नहीं आए। मुराद अली शाह साहब से मेरी पर्सनल दोस्ती भी है, तो मैंने उन्हें सिंध में जो डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी के वो हेड थे, जितना ये रिन्यूएबल एनर्जी के प्रोजेक्ट लग रहे हैं, विंड पावर के प्रोजेक्ट लग रहे हैं, हमारा अपना ग्रुप भी लगा रहा है, तो हमारी मीटिंग वगैरह होती थी। तो आई फाउंड हिम वेरी प्रोफेशनल, नीट एंड क्लीन पर्सन। एट द सेम टाइम ही यूज्ड टू डील विद MPs ऑफ द सिंध। वो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए जब मैं जाता था तो MPs आए हुए होते थे कि जी ये फंड कम पड़ रहा है, इसको बढ़वा दो, ये 4 करोड़ से 1 करोड़ कर दिया, एंड ही वाज वेरी पोलाइटली डीलिंग विद देम। तो कहने का मेरा सिर्फ मकसद सब बातों का ये है कि इज नॉट जस्ट अ न्यू पर्सन जिसको लाके आप ऊपर से बैठा देंगे। ये 10 साल से 11 साल से वो CEC के हमारे सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर भी रहे हैं, एंड इज ए कॉम्पिटेंट पर्सन। अब सवाल है कि जरूरत क्यों पड़ी ये सब कुछ करने की? जरूरत इसलिए कि आप इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं आप, और पिछले इलेक्शन में वोटर्स का जो पैटर्न था वो परफॉर्मेंस की बुनियाद पे था। पीपल्स पार्टी को जो वोट बैंक में जो डेंट हुआ है, वो हमारी कारकर्दगी की बुनियाद पे हमें कम कुछ वोट मिले। तो उन्होंने डॉक्टर बेग, मुझे अलाउ बस इतना कीजिएगा, मैं वेलकम करूं मिस्टर कैसर शेख भी हमारे साथ अब पैनल में तशरीफ फरमा हैं, चेयरमैन स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस इन द नेशनल असेंबली, मेंबर नेशनल असेंबली हैं आप, PMLN से आपका ताल्लुक है। वेलकम सर, आपकी तरफ आती हूँ। डॉक्टर बेग प्लीज कंप्लीट। तो मैं ये कह रहा था कि अब हमने इलेक्शन में जाना है और सक्सेस स्टोरीज के साथ जाना है। पीपल्स पार्टी ने कामयाब मंसूबों, तरक्याती मंसूबों को जो रह गए हैं या स्लो हैं या डिले हो गए हैं या कोई लेथार्जिक एटीट्यूड की वजह से वो अपना पेस नहीं उनको दिया गया कि जो उसकी टाइम कंप्लीशन था। एक तो वो है कि वो कुछ सक्सेस स्टोरी बनानी है, ग्रीन रोड सर्विस थी, दूसरे चैलेंजेस भी इनको हैं। उन चैलेंजेस में पहला अमन अमान की सूरत हाल, आज कराची में जो सूरत हाल हुई, एजेंसीज के गाड़ियों पे हमला एक आम आदमी नहीं करता। उसकी जो आप अगर देखें ताने बाने तो बहुत दूर तक जाते हैं, क्योंकि एजेंसीज पे अटैक करना, उसके क्या मोटिव्स होते हैं, क्या मैसेज देना है, वो एक सवाल निशान है। तो कराची में अमन अमान की सूरत हाल इनका एक पहला चैलेंज होगा। और नेशनल एक्शन प्लान जो है वो सबसे मजबूत, सबसे जरूरी चीज जो है
چیف آف آرمی اسٹاف بھی، آپریشن سربراہ بھی، کراچی آپریشن کی بھی تکمیل اور کامیابی جو ہے وہ نیشنل ایکشن پلان ہے. ابھی ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ اس کو کتنے سنسیئرلی ڈیڈیکیشن کے ساتھ کمپلیٹ کرتے ہیں. یہ انیشل ویو بہت اچھا آ گیا ہے، اس وقت کانکریٹ ہم نے ویو حاصل کر لیا ہے. کیسر صاحب، آپ کا کیا خیال ہے؟ اگر ہم لوگ اس کی بات کر رہے ہیں، سندھ میں کہا جا رہا ہے، بلکہ سندھ کیا کراچی کے حوالے سے اگر بالخصوص بات کی جائے تو اس شہر کی رونقیں بحال ہوئیں، اس شہر کی روشنیاں بحال ہوئیں اسی کراچی آپریشن کی بدولت. لیکن پھر اس کا تسلسل ہم نے دیکھا کہ کچھ ٹوٹتا ہوا نظر آیا. آج بھی ہم نے دیکھا کہ ایک بدترین کارروائی کی گئی ہے دہشت گردوں کی جانب سے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ ریسٹور ہو پائے گا، اس کا تسلسل مینٹین ہو پائے گا اس خاص طور پہ سندھ کابینہ میں جس طرح کا چینج اس پورے ہفتے متوقع ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سندھ جو ہے بڑا اہم صوبہ ہے، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے. ہمارا اپنا تعلق، اگرچہ میں چنجوٹ پنجاب سے الیکٹ ہوا ہوں، لیکن میں شروع سے ہی کراچی میں رہتا ہوں اور ہماری فیملی کا بزنس بیفور پارٹیشن سے کراچی میں. تو کراچی پاکستان کے لیے نہایت اہمیت کا موجب ہے. KCCI کو بھی آپ نے پریزائڈ کیا؟ جی، میں کراچی چیمبر آف کامرس کا پریزیڈنٹ رہا. جیسے کہ ابھی ڈاکٹر صاحب نے کہا، بڑی اچھی باتیں کی. لیکن سندھ کے لیے، ہمارے پاکستان کے لیے سب سے اسٹریٹجک اور امپارٹنٹ صوبہ ہے، کیونکہ یہاں ہب ہے کراچی ہی، بزنس کا بھی، ٹریڈ کا، انڈسٹری کا. اور جو بھی شروع ہوتا ہے، یعنی یہ جو باب شروع ہوتا ہے، یعنی دروازہ ہے پاکستان کا، کراچی سے ہی شروع ہوتا ہے. کسی نے بھی فارن انویسٹمنٹ کے لیے آنا ہے یا پاکستان کو دیکھنا ہے تو کراچی کو دیکھ کر ہی پاکستان کا اندازہ کرتا ہے، باہر بھی بیٹھ کر اگر کسی کو دیکھنا ہے. تو سندھ میں جو کچھ ہو رہا ہے اور کراچی میں حالات میں کوئی شک نہیں کہ پہلے سے کافی امپرووڈ ہے. واقعات ہوتے رہتے ہیں، بالکل ختم نہیں ہوئے، لیکن ضرب ادب سے اور رینجرز کے ایکشن سے اور جنرل راحیل شریف صاحب کے انیشیٹو لینے سے اور ہماری حکومت کے اسٹیپ سے بہت بہتری آئی ہے کراچی میں. اس میٹنگ میں شامل تھا جب یہ ایکشن انیشیٹ ہوا، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم سب اس کو ایگری کرتے ہیں کہ بہت حالات بہتر ہوئے ہیں. اگرچہ پرفیکٹ تو نہیں ہے ابھی بھی پوزیشن، اور بہت کچھ اچیو کرنا کراچی میں باقی ہے، جیسے ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی طرح اس کو ایکسپلین کیا ہے. اب یہاں کی حکومت، سندھ کی جو حکومت ہے، پیپل پارٹی کا بیس ہے. شروع سے ہی سندھ میں پیپل پارٹی کی حکومت رہی ہے، اور جو کچھ ریزلٹ آئیں گے ان کے پرفارمنس سے آئیں گے. اور پرفارمنس ابھی تک ملی جلی رہی ہے. ایک بڑی اہم پارٹی ہے، پولیٹیکل پارٹی ہے پیپل پارٹی، اور پولیٹیکل اس کا سٹارٹ، اور انہوں نے سمجھتے ہیں معاملات کو. لیکن جس قسم کی ہم سب پورے ملک میں اور پرٹیکولرلی سندھ میں جو ترقی کے ہم خواہاں تھے، وہ ابھی اچیو کرنا باقی ہے. ٹھیک ہے، اتنی پروگریس نہیں ہو رہی. دنیا بہت تیزی سے آگے جا رہی ہے. ہمارے یہاں حالات باوجود ہماری خواہش کے اور صورتحال پہلے سے بہتری کے باوجود، میں نے اپنی بجٹ کی پچھلی تقریر میں یہ کہا تھا کہ انڈیا 8.5% سے ترقی کر رہا ہے. ہم اگر 4.7 پورے ملک کے لیول پہ، سندھ کی تو میں سمجھتا ہوں اس سے کم ہوگی، لیکن اگر پورے ملک میں 4.7 ہے اور انڈیا 8 پہ ترقی کر رہا ہے، تو 2050 میں اگر یہی ریٹ ہم دونوں ممالک کا رہا تو انڈیا جو اس وقت 8.5 گنا ہے اس کی اکانومی پاکستان سے، وہ 40 گنا ہو جائے گی. تو ہمارا ان سے کوئی مقابلہ رہ ہی نہیں جائے گا. سر، آپ کی یہی جو ایکسپرٹیز ہے اکنامک میٹر پہ، پروونشل کنٹریبیوشن بھی اگر ہم سندھ کی بات کرتے ہیں جی ڈی پی میں، کیا اس میں کوئی کلیئرٹی ہے کہ کتنا ہے اور کتنا کنٹریبیوٹ کرتا ہے ٹو دا جی ڈی پی سائز سندھ؟ میں آپ کو ایگزیکٹ فگر تو نہیں دے سکوں گا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ رفلی 25 سے 30% ہماری اکانومی کا. ڈاکٹر صاحب کیا آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ جی ڈی پی نہیں، ریونیو نہیں، بات جی ڈی پی جی ڈی پی کا 27.25 سے 30 جو میں نے کہا نا جی ڈی پی. کیا یہ پوٹینشیل ہے؟ دیکھیے نا، اتنا ہی پوٹینشیل ہے؟ سندھ میں وہ انٹیپڈ ہے. سندھ دیکھیے نا، آج ابھی میں 2-3 دن پہلے لندن سے آیا تو دوحہ اسٹاف تھا. تو قطر کو ہم نے دیکھا، ہم دیکھ رہے ہیں دبئی کو دیکھ رہے ہیں. کیا تھے؟ کراچی تھا، سندھ ہی تھا. سندھ تو ایک بہت بڑا اس میں پوٹینشیل ہے. سندھ میں جو لوگ آئے نا جی، میں آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں نا، گجرات سے، ہمارے مختلف، اور یو پی سے، مختلف صوبوں سے، اور یہ سارا نو ہاؤ ہم نے آپس میں ایک دوسرے سے یعنی حاصل کیا ہے. جو کسی بھی جگہ، ایک میٹروپولیٹن سٹی ہے، تو ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے ہم نے یہاں پہ کراچی میں اور جو سندھ میں یہاں تو بہت ہی زیادہ پوٹینشیل ہے. ہمارے ہی پوٹینشیل پہ یہ سارا ریجن، پورا مڈل ایسٹ ترقی کر گیا. تو اس وقت بھی دیکھیے پوٹینشیل بہت زیادہ ہے. اور کوئی ہم جو صرف باتیں کرتے باتیں نہیں ہیں. دیکھیے
اس وقت میں نے آپ سے کہا نا کہ ایک وقت تھا جب کہ یورپ ترقی کر رہا تھا، پھر ترقی امریکہ میں آئی، اس کے بعد چائنا اور یہ ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں ہوئی۔ اس وقت تو ہمارا ریجن ہی ترقی کر رہا ہے، دنیا میں ہمارا ریجن، اور ہمارے ریجن میں صرف پاکستان ترقی نہیں کر رہا، اور سندھ کا ان پرٹیکولر لے لو، جو سندھ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا سٹارٹنگ پوائنٹ ہے یہاں پہ، اور اگر اس وقت نا ساؤتھ ایشیا میں ہی ترقی ہو رہی ہے 8%، چاہے وہ انڈیا ہو، چاہے بنگلہ دیش ہو، ایون چائنا میں پچھلے 25-30 سال سے 8% ترقی ہو رہی ہے۔ تو ہمارے یہاں پاکستان ہی ترقی نہیں کر رہا، اس وقت پوٹینشیل جو ہے ہی پاکستان کا، دنیا میں پوٹینشیل، سب اس کو ریکگنائز کر رہے ہیں ابھی بھی جن سے بات ہوتی ہے باہر بھی، اور کیونکہ ہمارے یہاں انٹرپرائز ہے، لوگ ایسے سمجھتے ہیں معاملات کو، ایجوکیشن ہے، اور پرزور پیراگراف ہیں کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے اوپر، ان کے بڑے ظلم ہو رہا ہے، وہاں جو انسانی حقوق کی تنظیموں کو اور میڈیا کو جانے نہیں دیا جا رہا، اس سب کے بارے میں OIC نے، جو ہم سب اس کی خواہش بھی کرتے ہیں کہ اسلامی دنیا جو ہے کشمیر کی آواز اٹھائے۔ اسلامی دنیا نے پرائم منسٹر نواز شریف کی کامیاب سفارتکاری کے باعث بھرپور آواز کشمیر کے لیے اٹھائی ہے، اور یہی وجہ ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو آواز ہے وہ آزاد جموں کشمیر نے بھی سنی ہے، اور انہوں نے بھی یہ فرق کیا ہے کہ کون سی جماعت جو ہے وہ واقعی کشمیر کے کاز کے لیے کام کر رہی ہے۔ وہ واضح ہے کہ پرائم منسٹر کی قیادت میں مسلم لیگ نون نے یہ کام کیا ہے، اور دوسری طرف کشمیر کے عوام نے یہ بھی امتیاز کیا ہے کہ کون سی جماعتیں ہیں جو صرف ہندوستان کا نام لے کر وزیر اعظم نواز شریف کے اوپر تنقید کرنا چاہتے ہیں۔ تو جو ریٹرک ہے آپ نے سنا ہے اپوزیشن جماعتوں کا، خاص طور پہ ایک آپ کو معلوم ہے، بلکہ ایک نہیں، دو جماعتوں کے چیئر پرسنز جو ہیں وہ کشمیر تشریف لے گئے تھے، ایک نے غالباً 9 دورے کیے، ایک نے 5 دورے کیے، لیکن جتنے دورے کیے اتنی نشستیں بھی حاصل نہ ہوئی، اور جو ایشوز تھے، ایشوز تو ترقی کے تھے، ایشوز تو یہ تھے کہ کشمیر کے عوام یہ سوال پوچھ رہے تھے کہ ان کے بچوں کا مستقبل، ان کا معاشی خوشحالی کسے وہ یہ ذمہ داری سونپیں۔ یہ بات واضح ہوئی کہ آزاد کشمیر کے عوام نے مٹھائی بانٹنے والوں کو مسترد کیا، لوٹ کا مال بانٹنے والوں کو مسترد کیا، اور اپنا اعتماد ترقی بانٹنے والوں کے سپرد کیا۔ یہ جو امتیاز ہے، یہ ایک بڑی اچھی مثال بنی ہے کہ آزاد کشمیر کے عوام کے پرزور فیصلے تھے۔ آپ کو معلوم ہے کہ عام طور پہ 2/3 اکثریت کا ذکر ہوتا ہے، لیکن اس انتخاب میں مسلم لیگ نون کو اللہ تعالیٰ کے کرم سے اور آزاد کشمیر کے عوام کی حمایت سے 80% نشستیں، یعنی 3/4 سے بھی زیادہ اکثریت انہوں نے دی ہے، اور یہ جو واضح فیصلہ ہے آزاد کشمیر کا، آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کی جو پھر ارتعاش ہے وہ سندھ تک بھی پہنچا ہے اور KP تک بھی پہنچا ہے، کہ اب وہ تمام جماعتیں جنہیں مسترد کیا تھا آزاد کشمیر کے عوام نے 5 دن پہلے، وہاں سے اچانک گورننس کے راگ جو ہیں اب سنائی دینا شروع ہو گئے ہیں، اور وہ بھی بہتر حاکمیت کے بارے میں سوچنا شروع ہو گئے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم بہتر حاکمیت، یہ ہماری نظر میں اگرچہ جو ریٹرک تھا اور گفتگو تھی، ہم سمجھتے ہیں بہت ساری غلط گفتگو اپوزیشن جماعتوں کے لیڈران نے کی انتخابات کی مہم کے دوران، لیکن اس کے بعد سے جو آواز آزاد کشمیر کے بیلٹ بکس سے آئی ہے وہ گورننس اور ترقی کی آواز ہے، اور وہ ان کو سننا پڑی ہے بامر مجبوری۔ یہ ایک اچھی بات ہے، یہ جمہوریت کا ارتقا ہو رہا ہے کہ جس طرح ہم آگے بڑھیں۔ میں آپ کو یاد کرا دوں کہ یہ جو انتخابات تھے 2013 کے بعد سے
मुस्तकिल मुल्क में 5 बड़े इंतखाबी अमल हो रहे हैं। एक तो नंबर 1 जो बाई इलेक्शंस हुए, उसके बाद आपको मालूम है कैंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शंस हुए, फिर बल्दियाती इंतखाबात हुए, फिर गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबात हुए और अब आज़ाद कश्मीर में इंतखाब हुए हैं। और आपने ये भी देखा है कि इन तमाम इंतखाबात में अवाम ने मुतवातर तरक्की बांटने वालों को ही मुंतखब किया है। बार बार ये टेस्ट हुआ है और उसमें अवाम ने आपको मालूम है, चाहे वो कैंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शंस थे, बल्दियाती इलेक्शंस थे, अभी एजेके और जीबी के इलेक्शंस रैपिड सक्सेशन में हुए, उनमें उन्होंने यही अपना फैसला दिया है। और अब आपको मालूम है, इसलिए भी आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात की आवाज़ ज़्यादा मौसर हुई है कि 2018 के आम इंतखाबात से पहले ये आखिरी बड़ा इंतखाबी अमल था और एक रेफरेंडम था मुख्तलिफ अंदाजों की सियासत के ऊपर कि क्या मनफी सियासत कामयाब होगी, क्या गाली और दुश्मनाम की सियासत कामयाब होगी या तरक्की की सियासत कामयाब होगी। और नतीजा जो है वो अल्लाह ताला के करम से तरक्की के हक में ही आया है। और अब जो है इंशाअल्लाह हम ये देख रहे हैं कि मौजूदा हुकूमत के 3 साल अब से ज्यादा हो गया है, दहशतगर्दी, लोड शेडिंग और महंगाई, मैं महंगाई की बात कर रहा हूं, जो कीमतें बढ़ने की शरह, कीमतों की बात नहीं कर रहा। दहशतगर्दी, लोड शेडिंग और महंगाई में वाज़े कमी का इदराक जो है वो पाकिस्तानियों को भी हो रहा है, आज़ाद जम्मू कश्मीर में भी हुआ है, पूरी दुनिया को हो रहा है। और जो हम देख रहे हैं कि मुईशत और रुपए की कदर में इस्तेहकाम है, बैनुल-अक़वामी सरमायाकारी में मुसलसल इजाफा हो रहा है और तमाम तर जो इनिशियल इब्तदाई तौर पर शुक्क व शुबहात थे चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के ऊपर, वो अब दूर हो चुके हैं और उसकी तकमील की तरफ जो ठोस पेशरफ्त हो रही है वो ये शहादत है कि इंशाअल्लाह आने वाले 2 सालों में हर महीना जो है वो पाकिस्तानियों के लिए तरक्की का पैगाम लेकर आएगा। इसका ये मतलब नहीं है कि तमाम मसाइल हल हो गए, चैलेंजेस बेशुमार हैं। खास तौर पे मुल्क की जो चारों सूबाई हुकूमतें हैं, हमारी ये उम्मीद है कि उनमें अब एक गवर्नेंस का मुकाबला हो, अवाम को सेहत और तालीम और अमन व अमान की सहूलियात पहुंचाने का मुकाबला हो। और बात जो है वो इंतशार की बजाय अब तामीर की तरफ आएगी। जो ज्यादा तामीर करेगा अपने सूबे में और वफाक में जहां हमें ये जिम्मेदारी अवाम ने सौंपी है, उसी की बुनियाद पर इंशाअल्लाह 2018 में एक बेहतर फैसला आएगा। लेकिन ये अल्लाह ताला का खास करम है और अब पाकिस्तान के अवाम की हमायत से कि जिस रोशन पाकिस्तान का वादा वीरान नवाज शरीफ ने किया था 2013 में, वो अब हमारी आंखों के सामने बनता हुआ नजर आ रहा है। अब इसे डिनाई नहीं किया जा सकता कि ये बेहतरी नहीं आई, चाहे वो कराची है, चाहे वो बलोचिस्तान है, चाहे वो हमारे कबायली इलाके हैं। मुईशत का इस्तेहकाम आपने देखा है, उसमें बहुत बड़ी बेहतरी आ गई है। और अब ये मामला जो है इंशाअल्लाह अगले 2 साल हमारा जो मिशन है तामीर का, पाकिस्तान को आगे लेकर जाने का, वो जारी रहेगा और कोशिश यही करेंगे इंशाअल्लाह कि पाकिस्तान की जमहूरियत को कायम रखते हुए, आइन की सरबुलंदी को कायम रखते हुए पाकिस्तान के अवाम को हम आगे लेकर जाएं। मैं बेहद शुक्रगुजार हूं। एनी क्वेश्चंस? जी गंदी मछली तालाब को गंदा करती है, पर इसे पालता कौन है? रिश्वत लेना जुर्म और देता कौन है? कभी सोचा? रोकना है तो दोनों को रोकते हैं। अपनी पुलिस है, आइए अपना समझते हैं। इज्जत नहीं करते लेकिन गिला करते हैं।
آخری بار آپ نے کب کس پولیس والے سے ہنس کے بات کی تھی؟ کب اسے انسان سمجھا تھا؟ کبھی سوچا بات نہ صحیح سلام تو کر سکتے تھے، اپنی پولیس ہے نا، تو پھر اپنا سمجھیے۔ حالت تبدیل ہو تو وہ روٹین کی تبدیلی نہیں ہوتی، کسی ایک آدھ وزیر کی تبدیل ہونا بھی بعض اوقات روٹین کی تبدیلی نہیں ہوتی ہے، تو وزارت اعلیٰ ہے۔ اور پھر جس انداز سے ہوا ہے وہ بھی غیر معمولی ایک انداز ہے، جس میں مجھے مطلب ایک پیپلز پارٹی کے کافی جو ہے وہ کارکن ظاہرے کے اور لیڈر بھی اور مڈ لیول کے بھی وہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی قائم علی شاہ کو اس انداز سے نہیں جانا چاہیے تھا۔ پہلے جب وہ ہاسپٹل میں داخل تھے اس وجہ سے بھی اس موقع کو استعمال کر لیا جاتا تو ذرا ایک اچھی ایگزٹ ہو جاتی۔ لیکن جو ہے بات یہ ہے کہ قائم علی شاہ کو جن وجوہات کی بنا پر کہتے ہیں ہٹایا گیا تھا، اگر وہی وجوہات برقرار رہیں اور وہی طریقہ کار برقرار رہا تو جتنے بھی ڈائنامک جو ہے وہ اپنے مراد علی شاہ کیوں نہ ہو، مراد علی شاہ کی جتنی تعریف یہاں کی گئی ہے وہ کم ہے، بہت ہی زیادہ جو ہے نا وہ بہتر آدمی ہیں۔ اور یہ دیکھیے مراد علی شاہ آ رہے ہیں اور قائم علی شاہ آ رہے ہیں تو پہلی بار ایک ایسی تبدیلی ہے کہ جسے جانے والے کو بھی کوئی برا نہیں کہہ رہا اور اچھا آنے والے کو بھی سب تعریفیں کر رہے ہیں۔ دیکھیں یہ ایک بڑا ایک پاکستان کے اس کے اندر ایک بڑا یونیک کہ کوئی مٹھائیاں بانٹنے والا نہیں ہے اور کوئی جو ہے نا وہ نئے آنے والوں کو نہیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ قائم علی شاہ کے دور میں ایک المیہ یہ تھا کہ قائم علی شاہ ایک وزیر اعلیٰ تھے لیکن وزارت اعلیٰ کئی لوگوں کے پاس تھی اور یونیفیکیشن آف کمانڈ نہیں تھی۔ ڈرائیونگ سیٹ پر ایک ہی بندے کو ہونا چاہیے، اسٹیئرنگ پہ ہمیشہ ایک ہوتا ہے، ایک سے زیادہ ہوتے ہیں تو ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں۔ تو یہ سارے سلسلے پیپلز پارٹی کے دور کے اندر بڑی شکایتیں یعنی قائم علی شاہ کے دور سے متعلق کہ بہت سارے کام بھی ہوئے۔ ایک تو میں ایک بات کہوں، چونکہ میں میڈیا سے ہوں، میں اس بات کو جو ہے نا وہ بالکل کہوں گا کہ پیپلز پارٹی کی جو سب سے کمزور جو ہے وہ جو شعبہ ہے ان کا میڈیا کا ہے، اس کے مقابلے پاکستان مسلم لیگ نون کا تو یعنی کئی گنا ایک زیادہ ہے کہ جہاں پہ جو ہے نا کوئی منی کے کوئی بھی قدم ہو، بھئی جنگل کیا کہتے ہیں مور ناچا کس نے دیکھا والی بات ہے۔ آپ جو ہے نا جو ترقی کرتے ہیں اگر اسے نیکی کر کے اخبار میں نہیں ڈالتے، میڈیا میں نہیں ڈالتے تو وہ ترقی نہیں سمجھی جاتی۔ بہت لاکھوں لوگ مختلف اسکیموں سے فیض یاب ہوئے اور سارا سلسلہ ہاں کرپشن سندھ کے اندر ہے، یہ پرسپشن کریٹ کیا گیا ہے۔ میں بے دھڑک کہتا ہوں کہ کرپشن سندھ کے اندر بھی ہے، پنجاب میں بھی ہے، KPK میں بھی ہے، بلوچستان میں بھی اور وفاق میں بھی ہے۔ اور کرپشن جو ہے نا ملک کے مقدس اداروں میں بھی ہے کہ جن کو جو ہے نا بات کرتے وقت آپ کے پر جلتے ہیں۔ وہ کرپشن ایک یونیورسل فینامنا بھی ہے اور ایک مقامی طور پر بھی جو ہے نا ہماری جو ہے جو بد حکمرانی ہے اس کی وجہ سے بھی ہے جو کہ مختلف جنرلی ہے، تو کوئی فرشتہ نہیں ہے۔ جی میں ایک بات بتاتا ہوں۔ اچھا اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو آپ ترقی کی محبوب وقت صاحب نے جو ہے نا بڑی زبردست بات کی، بات میرے لیے جو ہے نا انکشافات ہیں، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ہمارا ملک کو ایگریکلچر ملک کہا جاتا ہے اور رفتہ رفتہ جو ہے نا اتنی بدقسمت ہم ایگریکلچر ملک کے بہت ساری ایگریکلچر اور ڈیری پروڈکٹس ہم باہر سے امپورٹ بھی کرتے ہیں۔ اس کی جو ہے نا وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ جو ہے جس کو جو بیسک چیز ہے جس کو اکراس دی بورڈ یعنی کہ صرف سندھ میں نہیں، وہ پنجاب میں نہیں، بلوچستان KPK میں وفاق کی سطح پر اس پالیسی کو ایڈریس کرنے کی پروڈیوسرز کو کچھ نہیں ملتا، فارمرز کو کچھ نہیں ملتا، کنزیومر کو بہت مہنگی جو ہے نا قیمت دینی پڑتی ہے۔ یہ جو مڈ مین ہے جسے جو ہے نا مڈ مین ہے یہ جی آج مڈ مین نہیں ہے، یہ تو مونوپولسٹ ہوتا جا رہا ہے۔ آپ کا فارمر جو ہے وہ بیج کے لیے پریشان، وہ کھاد کے لیے پریشان، وہ جراثیم کچھ ادویات کے لیے پریشان، اور پھر جو ہے نا بات یہ ہے کہ گندم اگا لے باردانہ نہیں ملتا اسے، سڑ جاتی ہے۔ یہ بھی خصوص سندھ کے حوالے سے آپ یہ بات کر میں سب نے پنجاب میں باردانے کا ایشو بڑھا رہا ہے۔ جی ایسی بات نہیں ہے۔ دیکھیے وجہ کیا ہے، میں اس کو آپ سیاسی پارٹیوں کے اندر سے نہ دیکھیں، ہمارے ملک کے اندر جو ایکسپلائٹری سسٹم ہے اس سسٹم کے بینیفیشریز سارے ہمارے جو ہے نا ساری پارٹیوں میں ہیں اور اس جو ہے افیکٹو بھی ساری پارٹیوں میں ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم جو ہے نا پتوں کی بات کرتے ہیں، ٹہنیوں کی بات کرتے ہیں، ہم جڑ کی بات نہیں کرتے۔ ان ایون ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز جو ہے یہ ایک جو ہے نا بہت بڑی جو ہے نا وہ چیز ہے کہ وسائل کی ناہموار تقسیم جو ہے
وہ ہے، اور ترقی ناہموار جو ترقی ہوئی ہے، غیر منصفانہ تقسیم اور ناہموار ترقی، یہ ایک بیسک سسٹم ہے جس کو ہم ویلفیئر کنسپٹ کے طور پر ہمیں دیکھنا چاہیے. اور جو ہے جس کو زیادہ وسائل ہیں ان پر جو ہے نا زیادہ ٹیکسز ہوں. یہاں عام آدمی جو ہے نا ٹیکس کے بوجھ ہے، حساب دار جتنی بھی بات کر دے. اب بات یہ کہ عام آدمی جو ہے نا اس وقت سب سے بڑا ٹیکس دے رہا ہے، اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ٹیکس نیکس میں نہیں ہے. ٹیکس نیکس میں جو ہے نا آپ تو وہ نہیں ہے، لیکن آپ ان کا جو ہے نا وہ گلا دبا کے ان سے جو ہے نا چھین رہے ہیں. یہ سارا سلسلہ. لیکن لا اینڈ آرڈر جو ہے وہ بہترین معاشی ترقی کے لیے ضروری ہے. لا اینڈ آرڈر کا جو ہے نا مسئلہ رہا ہے، اس کی وجہ جو ہے نا بدقسمتی سے اس ملک کا جو قومی بیانیہ ہے، وہ نیریٹو جو ہمارا جو ہے نا ایک اسٹیٹ نیریٹو تھا، اس نے ملک کو سب سے بڑا تباہ کیا تھا. اب ہم جو ہے نا 180 ڈگری کا جو ٹرن لے رہے ہیں، تو اس نیریٹو نے جو تباہیاں پیدا کی ہیں، نیشنل ایکشن پلان، اس میں سارے ہمارے نیکٹا ہے، یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں. اچھا جی، مجھے ایک جو ہے نا میں یہ بات یہ کہتا ہوں کہ مسئلے پہ بنیادی طور پر اس کو کسی سیاسی پارٹی کے تعصب کی نگاہ سے دیکھنے کی بجائے ہمیں ایک ہماگیر سوچ بنانی پڑے گی. مسائل جو ہے نا وہ کیسر شیخ صاحب کو بھی اسی طرح نظر آئیں گے، اختیار بیگ صاحب کو، محبوب صاحب کو ماشاءاللہ جو ہے نا وہ ایکسپرٹ ہے اس چیز کے. ہمیں کہ بھئی بات یہ ہے کہ یہ مسائل جو ہے نا یوں ہیں، اور اس کی اصل وجہ کو ہم جس وجوہات کی بنا بھی چھپائیں گے تو یہ کرپشن سے، یہ قتل سے بہت بڑا کرائم ہے. میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ نے اس سے قبل ایک بات کی تھی، اس کو تھوڑا سا آپ ایگزیکٹ بتا دیجئے کس چیز کی طرف اشارہ کرے تھے. میں وہی چیز اختیار بیگ صاحب کی طرف لے کے جانا چاہتی ہوں. آپ نے کہا تھا کہ جو بھی ہم لوگ یہ پولیٹیکل چینج ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، جو اس ہفتے کے آخر میں ایکسپیکٹڈ ہے، اگر یہی سسٹم رہا اور اگر وہی چیزیں کنٹینیو کرتی رہی، وہ وجوہات کنٹینیو کرتی رہی جو سید قائم علی شاہ صاحب کے لیے جو ہے اپلیکیبل تھی، تو مراد علی شاہ صاحب کا جو ڈائنامزم ہے وہ ہمارے کام نہیں آ پائے گا. کس چیزوں کی طرف آپ بات کر رہے تھے؟ دیکھیے، آپ اختیار بیگ صاحب سے ضرور یہ پوچھیں، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ اختیار بیگ صاحب بھی، کیسر صاحب بھی، اور پی ٹی آئی کا کوئی دوسرا بندہ بھی، ہماری کسی سیاسی پارٹی کوئی بندہ، وہ جو ہے اس کا جواب دیتے ہوئے اس کے پر جلیں گے. ہمارے ملک میں سیاسی پارٹیوں کو جس طرح جمہوری انداز سے چلنا چاہیے تھا، فرام گراس روٹ ٹو مطلب ایک ٹاپ پوزیشن پہ، وہ اس طرح سے وہ جمہوری طریقہ نہیں ہو رہا. سیاسی پارٹیاں خاندانی جو ہے نا وہ ایک ورثہ بنتی جا رہی ہیں. دیکھیے، میں لیڈرشپ کی بات نہیں کرتا. اندرا گاندھی کی، ہمارے بنگلہ دیش میں بھی حسینہ واجد کی، خالدہ ضیاء کی پارٹیاں، اور دوسرے جو ہے نا ہے شمالی کوریا میں بھی ایسا چلتا چلا، عرب کنٹریز میں بھی ایسا. میں یہ کہتا ہوں پارٹی کے اندر ایک ڈیموکریٹک فنکشن جو ہے نا وہ لازمی ہے ہمارے ملک کے جمہوری کلچر کو مضبوط کرنے کے لیے، اور ہمارے ملک کو ترقی کی سمت کے جانے کی طرف کے لیے، اور ہمارے ملک کے اندر ٹرانسپیرنسی کے لیے، اور میرٹ کے جو ہے نا وہ اطلاق کے لیے. ٹھیک ہے ڈاکٹر بھائی، یہ تقاضے پورے ہوں گے؟ جو وجوہات ہیں جن کی وجہ سے اگر کوئی اس طرح کا ٹرانزیشن ایکسپیکٹڈ ہے، اس کو بڑا کیٹیگوریکلی ڈاکٹر جبار نے کہا ہے کہ یہ روٹین چینج نہیں لگتا. مونا بالکل میں بھی کہہ رہا ہوں کہ روٹین چینج نہیں ہے. چیف منسٹر لیول پہ جو چینج ہوتا ہے وہ ٹوٹل ہیرارکی کی شیک اپ ہوتا ہے، کیونکہ اب اس کے بعد کابینہ میں بھی چینجز ہوں گے، وزراء کی بھی تبدیلیاں ہوں گی، پورٹ فولیوز بھی چینج ہوں گے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اتنی بڑی جو ایکسرسائز کی جا رہی ہے، اگر اس کے پیچھے کوئی ریشنل نہیں ہے، کوئی آبجیکٹیوز نہیں ہے، تو یہ ناممکن ہے، ایسا نہیں ہوتا. آئی تھنک پارٹی ہیز ریئلائز کہ انہوں نے کچھ چینج لانا ہے، کچھ ترقیاتی کاموں کو ہمیں سکسیس سٹوری کے طور پہ نیکسٹ الیکشن میں پیش کرنا ہے. سول ایشوز جو ہیں ان کے، سول سوسائٹی کے، جس میں پینے کا صاف پانی ہے، یا صفائی کے ایشوز ہیں، یا سٹی گورنمنٹ کے ایشوز ہیں، یا کرپشن کی کچھ جگہ یقیناً بہت گمبھیر بادل ہیں، یعنی بہت بڑا کرپشن ایک ایشو ہے، اور وہ ہر ایک سے مختلف انداز میں یہ بات کہی جا رہی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر مراد علی شاہ صاحب کو فری ہینڈ دیا گیا جی، اور اس ایجنڈے کے ساتھ وہ چلے جو ایک کنسیو کر کے انہیں لایا جا رہا ہے، اور ایک چینج ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے پارٹی میں بھی، پارٹی کے باہر بھی، ہم آپ کو بھی، اور انہوں نے اگر صاف لوگوں کو چنا، نئی اور اچھی ٹیم کو چنا. لیکن لوازمات ہوتے ہیں، آپ کہتے ہیں جی بریانی بڑی اچھی بننی چاہیے، بھائی اس کے ساتھ جو اس کے انگریڈینٹس ہیں وہ نہیں ہوں گے تو دعا سے تو نہیں بنے گی. بالکل. تو اس لیے میں بھی یہ آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ان کو اچھی ٹیم بھی دیں، یہ سلیکٹ کریں اپنی طرح ایک مسٹر کلین، یہ کم کرپٹ آدمی جس پہ کوئی انگلیاں نہیں اٹھی ہوں، اور کوالیفائڈ لوگ میرٹ کے اوپر اس
पर्टिकुलर डिपार्टमेंट और इंडिपेंडेंटली अपना और काम करें। उनको टारगेट दिए जाए, सही है ना, और हमें नजर आए आने वाले वक्त में कि कुछ चेंज हुआ है, तो ये मकसद एक एक्सरसाइज जो इतनी बड़ी की गई है, ये बहुत बड़ी एक्सरसाइज, बहुत बड़ी, तो उससे अपने मकसद हासिल होंगे। लेकिन अगर ये सिर्फ कॉस्मेटिक है, वही लोग तमाम कैबिनेट में अगर रहते हैं, वो करप्शन का अगर जहाँ जहाँ कही जाती है वहाँ पे कोई सिटी गवर्नमेंट के मसाइल हल नहीं होते, डेवोल्यूशन ऑफ पावर का जो है लोकल गवर्नमेंट के ऊपर म्युनिसिपल गवर्नमेंट पे, म्युनिसिपल काउंसिल पे नहीं जाता, तो ये चीजें नहीं नजर आएंगी। तो मेरी यहाँ पे मैं पीपल्स पार्टी की बिल्कुल नुमाइंदगी करते हुए ये जरूर कहूंगा, जो मेरा हक है बुनियादी, कि ये बड़ा अच्छा फैसला है, देर आए दुरुस्त आए, लेकिन इसके साथ जो रैशनल है वो पूरे किए जाएं, सही टीम दें, इमरान अली शाह को डिलीवर करने दें। ऐसा नहीं हो कि कैप्टन तो ऊपर का बदल गया है और नीचे की जो उनकी टीम है उसमें कोई तब्दीली नहीं आई, तो वादे तब्दीली नहीं नजर आएगी। और मैं ना उम्मीद नहीं हूँ, मैंने पहले भी आपको कहा कि आने वाले इलेक्शन भी कारकर्दगी की बुनियाद पे होंगे, जो वोट पड़ेगा। इससे पहले वाले में भी कारकर्दगी की बुनियाद पे वोट पड़ा है, और आपने देखा कहीं पे वोट बढ़ा है, कहीं पे वोट घट पड़ा है, कम हुआ उसको, लिहाजा हम अफोर्ड नहीं कर सकते। तो ये देर आए दुरुस्त आए। अब भी अगर हम चीजों को बेहतरी की तरफ मोल्ड कर लें, तो मुझे पूरी अल्लाह की जात से उम्मीद है कि सिंध में बहुत सारा पोटेंशियल है। जैसे भी कैसर भाई ने कहा, ये तो मंबा है, यहाँ से तो मैं कहता हूँ 67% रेवेन्यू आपके यहाँ से जा रहे हैं, सही है ना। हमें सिंध में प्रोजेक्ट जो है, जो सबसे ज्यादा विंड पावर के प्रोजेक्ट हैं, वो सिंध से लोगों ने डाले हुए हैं। 30 कंपनियों ने LOI के लिए अप्लाई किया हुआ, उनको नहीं मिल रहा है। एक प्रोजेक्ट $110 मिलियन का है। अब 30 प्रोजेक्ट की बात करें, बिलियंस ऑफ डॉलर की बात करें, वो भाई ये लोग अपनी जेब से इन्वेस्ट कर रहे हैं, फॉरेन इन्वेस्टर कम कर रहा है। इस जगह कुछ देख के कर रहे होंगे, गवर्नमेंट की पॉलिसीज को देखते हुए, पॉलिसी मैटर्स को देखते हुए, इकोनॉमिक परफॉर्मेंस को देखते हुए, और जो एक लालची पना, जो एक हक भी होता है इन्वेस्टर का कि मुनाफे को भी देखते हुए वो अगर कूद रहे हैं और लड़ रहे हैं और रोज जाके बैठते हैं। मैं मुराद अली शाह साहब से मेरी बहुत सारी मीटिंग हुई अपने प्रोजेक्ट के लिए, विंड पावर के लिए, वहाँ पे दूसरे लोग भी आए हुए थे। तो ये जगह इतना पोटेंशियल है, लेकिन उस पोटेंशियल को राइटली कैश किया जाए और उसको इस इन्वेस्टमेंट का ख्याल रखा जाए जो कि ट्रस्ट की जा रही है सूबा सिंध में। एक ब्रेक की जाने बढ़ते हैं, वापस आते हैं इसी डिस्कशन पे। स्टे ट्यून्ड। गंदी मछली तालाब को गंदा करती है, पर इसे पालता कौन है? रिश्वत लेना जुर्म, और देता कौन है? कभी सोचा? रोकना है तो दोनों को रोकते हैं। अपनी पुलिस है, आइए अपना समझते हैं। उन्होंने कहा आजाद मकबूजा कश्मीर, वो पॉलिसी वो सबसे अहम है। उसके बाद उन्होंने कहा गुड गवर्नेंस। तमाम सियासी जमातें अपना मंशूर चीफ इलेक्शन कमिश्नर के दफ्तर में जमा करवाएं ताकि हम ये देख सकें कि इस पर अमल दरामद कितना हो रहा है। अवाम की, लोगों की, हल्के की खिदमत के लिए जज्बा वही नहीं रखना चाहिए। असल बात लोगों की खिदमत होती है, तो जीते हुए जिस तरह करते हैं हारने वालों को उसी तरह करनी चाहिए। मेरे घर की बात है कि मेरी भाभी जो है उन्होंने अपने गांव से फोन किया कि मुझे वोट कास्ट नहीं करने दिया जा रहा। तो मैंने उनसे पूछा कि आपका नाम वोटर लिस्ट में है? तो उन्होंने कहा है, लेकिन मेरे पास शनाख्ती कार्ड नहीं है। मैंने कहा वापस घर जाओ। जब मैं गवर्नेंस की बात करूँ, सिर्फ ये नहीं वज़ीर आज़म और वज़ीर हुक्म चलाते नहीं। एक सड़क अगर खराब बनी है मयार सामने, वो भी बैड गवर्नेंस है ना, उसकी सुपर भी नहीं हो सकती। मोटर नगार भी वही है, पत्थर नगार भी वही है, वो 3 and 1 हो गया वो। तो उनको अलग अलग करना है, इनकी कैपेसिटी बिल्डिंग करनी है।
वेलकम बैक टू द डिस्कशन। हम इस वक्त बात कर रहे हैं सूबा सिंध में जो मच अवेटेड इकदामात हैं उनके हवाले से, जो भी इस वक्त पॉलिटिकल चेंजेस की जा रही हैं, क्या वो सर्व कर पाएंगे अवाम की जरूरियात को। इस वक्त इख्तियार बेग साहब ने ब्रेक से कबल जो बात की थी, सर ब्रीफली मुझे ये बताइएगा ताकि मैं दीगर पार्टिसिपेंट्स की तरफ भी यही सवाल लेके जाऊं। सीपैक का भी क्या पोटेंशियल आप देखते हैं सूबे में, और इस वक्त जिस तरह से चीजों को लेकर आगे बढ़ाया जा रहा है, सिंध की जो लीडरशिप है, जिस तरह का उनका इंक्लिनेशन है, आपको लगता है कि सीपैक का जो ट्रू पोटेंशियल इस सूबे में एग्जिस्ट करता है वो टैप किया जा रहा है? सवाल है, लेकिन सीपैक इज नॉट ए गेम चेंजर फॉर पाकिस्तान, सीपैक इज ए गेम चेंजर फॉर द रीजन, सीपैक इज ए गेम चेंजर फॉर द वर्ल्ड। $1 ट्रिलियन की ट्रेड में आपको 20-25% बचत हो जाएगी, लॉजिस्टिक में, ट्रांसपोर्ट में, तो पूरी दुनिया की जो है नजरें इस पर है। और कुछ किस्मती की बात है कि सीपैक पाकिस्तान से ओरिजिनेट हो रहा है और यहाँ से वो रीजनल कनेक्टिविटी फराहम कर रहा है। लेकिन जिन जिन शिपों से गुजर रहा है वहाँ के कैप्टन को अब पार तो मिनिमम रिक्वायरमेंट है, अब पार इज ए मिनिमम रिक्वायरमेंट। तो वो अपने अपने सूबों में सीपैक के वो मंसूबे, सीपैक के वो काम जहाँ पे इंडस्ट्रियल इकोनॉमिक जोन्स लगने हैं उस जोनों पे काम करें, जहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर के काम है वहाँ पे करें, जहाँ पे यूटिलिटीज की उन्होंने फाहमी यकीनी बनानी है वो, ताकि इन्वेस्टर्स वो तमाम चीजें जो उसके लिए लाजिम मलजूम है जो सीपैक का हिस्सा हैं उसमें सरमायाकारी करके सीपैक को ट्रू मानों में, देखिए ना, हाफ हार्टेडली सीपैक के वो नताइज नहीं मिलेंगे। सीपैक के नताइज जब मिलेंगे जब इन टोटो हो वो, तो मैं समझता हूँ चारों सूबों के चीफ मिनिस्टर जो मेरे नजदीक कैप्टन हैं चारों सूबों के, उन लोगों ने अब पार होकर दिन रात एक करके अपने अपने सूबों में सीपैक के मंसूबों को इम्प्लीमेंट कराना है उसी स्पिरिट में, और वो तमाम चीजें मुहैया करनी है जो एक सरमायाकार की प्री रिक्विजिट है, रिक्वायरमेंट है। एक और प्री रिक्विजिट हम जानते हैं अमनो अमान की भी सूरत हाल है कि सर साहब ये जो रेंजर्स की मुद्दत में बार बार एक्सटेंशन मांगी जाती थी और हमने देखा था कि इस वक्त जो मौजूदा चीफ मिनिस्टर हैं उनकी तरफ से बहुत एक इसमें प्रोलॉन्गिंग आती थी, डिलेज आते थे, ये मामला आप हल होता देखते हैं इस ट्रांजिशन के बाद? जी मैं समझता हूँ उसकी तो कुछ अनाउंसमेंट भी आ गई है 3 साल के लिए कोई एक्सटेंशन रेंजर्स की, और ये बड़ा अच्छा फैसला किया। देखिए कोई भी चीज जितना भी कोई पोटेंशियल हो, जब तक लॉ एंड ऑर्डर सूरत हाल ठीक नहीं होती तो ये तो इन्वेस्टमेंट तो लाजमी है ना। मिसाल दी जाती है कि ये तो एक ऐसी चिड़िया है कि जहाँ होगी बेहतर सूरत हाल होगी वहाँ पे इन्वेस्टर आएंगे ना। तो बात ये कि सीपैक जैसे कि आपने कहा ना एक गेम चेंजर है और बहुत बड़ा हमारे लिए अपॉर्चुनिटी है। ये जो नई लीडरशिप आ रही है ये हम महसूस करते हैं कि ये कुछ महसूस हुआ है। देखिए इसमें कोई शक नहीं कि पीपल पार्टी ने वो परफॉर्मेंस नहीं दी जो उस पर एक्सपेक्टेड थी। इस वक्त हमारे तमाम सूबों में मुख्तलिफ पार्टी हैं, PTI जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में है, सिंध में पीपल पार्टी है, पंजाब में और बलूचिस्तान में मुस्लिम लीग है। तो सब पार्टियों को एक दूसरे से मुकाबला करने की बड़ी अपॉर्चुनिटी मिली है। जो भी बेहतर परफॉर्मेंस कर ले, अभी जो आज डिस्कशन हो रही है ना बड़ी ही रेलेवेंट और बड़ी अच्छी डिस्कशन है जो आप करवा रहे। सब पैनलिस्ट जो है बड़े वेल अवेयर है, और अभी जब्बार साहब ने कहा, यहाँ महबूब हक साहब ने कहा, इख्तियार बेग साहब की बातें हुई। बात सीधी सीधी है कि अब हम बहुत पीछे रह गए हैं, हमें रियलाइज हो गया है कि हमें कुछ करना है। ये नई लीडरशिप वाकई विजनरी होगी और पीपल पार्टी को रियलाइज हुआ होगा, क्योंकि पीपल पार्टी में पंजाब में होता हूँ, मैं आपको सही कह रहा हूँ कि अभी बलदियाती इलेक्शन हुए, कोई बंदा भी पीपल पार्टी का वहाँ, ये नहीं, सब पार्टियां अच्छी हैं, काम को उनको करना चाहिए, लेकिन हमारे यहाँ पंजाब में यकीन जानिए किसी गली मोहल्ले में कोई आदमी पीपल पार्टी का टिकट लेने के लिए ख्वाहिशमंद नहीं है। तो ये चीजें कुछ छुपी हुई नहीं है, कितना भी आप छुपा लें ये परफॉर्मेंस होती है। मैं ये नहीं कह रहा, देखिए मैं तो खुद अपनी पार्टी के अंदर कहता हूँ कि और हम बेहतर हम परफॉर्मेंस करें। हमने जितनी एजुकेशन के लिए जो रिसोर्सेज का अपने मैनिफेस्टो में रखा था वो नहीं खर्च हुआ, लेकिन ये भी आप जो उसकी बेहतर बात है। लेकिन अभी चाइना में शहबाज शरीफ साहब गए चीफ मिनिस्टर, वहाँ वो बात कर रहे हैं कि चाइना वाले कह रहे हैं कि पंजाब का स्पीड होनी चाहिए डेवलपमेंट के लिए, ये चाइना ने कहा है। ये मीटिंग हुई है 1:1 मेरी और वो दुबई जाने से पहले, और उनका एक रोड मैप है, एक विजन है, और जो चेंजेस हो रही हैं उसी की कड़ी है, और इंशाल्लाह मजीद तफसील ये आप देखेंगे। ये मैं ये कह रहा हूँ ना, देखिए ना करप्शन तमाम सूबों में, जो बार साहब ने सही कहा,
لیکن یقین جانیے سندھ میں دیکھیے نا، میں تو سب صوبوں سے میرا تعلق ہے، میرا انڈسٹری بھی ہے خیبر پختونخوا میں بھی، دیکھیے یہاں کرپشن، یہاں کو سب سے زیادہ اکانومی ریونیو یہاں حاصل ہوتا ہے. جب یہاں 60-65% ریونیو آئے گا تو کرپشن تو یہاں پہ سب سے زیادہ بہتر ہونے کی ضرورت ہے. اور یہ ریئلائز اگر ہوا ہے، کیونکہ مجھے واقعی مراد علی شاہ پہ ایک میں ان کے ساتھ کیونکہ فائنانشیل میٹرز میں رہا ہوں. ہم گورنمنٹ آف جرمنی نے جب ہمیں انوائٹ کیا تو مختلف بینکوں میں، مختلف فائنینشیل انسٹیٹیوشنز میں ہمیں ڈسکشن کا موقع ملا، اور واقعی اس میں ایک اپنی سوچ ہے. ابھی مجھے نہیں پتا کہ وہ کنفرم ہوئے ہیں کہ نہیں ہوئے، لیکن ان کا نام آ رہا ہے تو ایک اچھا نام ہے، اور ایک اچھی کوشش ہے کہ تھنگس کو امپروو کیا ہے. یہ نہیں کہ ان کے یہاں اور بڑے بڑے اچھے اسٹالورٹ ہیں، اور قائم علی شاہ نے بڑی محنت کی ہے اپنے دور میں، لیکن جو رزلٹ ہے نا جی، وہ رزلٹ ہی اس وقت ہم مانگ رہے ہیں. ہماری پبلک جو ہے، میں ایز اے ریپرزینٹیو MNA ہونے کی حیثیت میں یہ کہوں گا کہ جب بھی ہم اپنے حلقے میں جاتے ہیں نا، ہم سے توقعات بہت زیادہ ہیں، اور لوگ جو ہیں ہمیں کہتے ہیں کہ آپ وہ پرفارم نہیں کر رہے جو کہ پرفارم ہونا چاہیے. ہر شعبے میں دنیا بہت آگے چل رہی ہے، لیکن ان پرٹیکولر سندھ میں اگر یہ سوچ آئی ہے، اور اللہ کرے پیپل پارٹی کو یہ محسوس ہو جائے، کیونکہ پہلے تو وہ کہتے تھے نہیں جی ہم جو ہے اب اگلی بار ریباؤنڈ کر جائیں گے. ابھی تک 3 سالوں میں پنجاب میں انہوں نے اپنی پوزیشن بالکل نہیں بنائی. جس طرح میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ سندھ میں مسلم لیگ کو ایکٹیو ہونا چاہیے، مسلم لیگ کو سندھ میں وہ پوزیشن نہیں ہے ان کے شہروں میں یا ان کے دیہاتوں میں. تو ہم سب پارٹیوں کو ایک دوسرے سے مقابلہ کرنا چاہیے، کمپٹیشن میں بہتری آئے گی. اور معیار کارکردگی، اور اگر کسی جگہ بھی دیکھیں نا، مودی صاحب نے گجرات میں پرفارمنس دی، ان کو پورے انڈیا نے ان کو مینڈیٹ دیا. تو کوئی بھی پارٹی پرفارمنس دے گی نا، کسی صوبے میں بھی، ہر صوبے میں ہر ایک کو موقع ہے. اور اگر 2 سال اگلے جو 2 سال ہے وہ اگر زیادہ محنت کر لیں گے تو لا اینڈ آرڈر پہ جو آپ بات کر رہی تھی ڈیفینیٹلی بہتر ہوا ہے، لیکن اور بہت بہتر گنجائش ہے. اور جیسے کہ نا فارن انویسٹمنٹ ہمارے ملک میں دیکھیے ابھی بھی نہیں. ابھی تک کوئی ٹیم ہم میچ ہم نے کھیلا نا، میں لارڈ میں موجود تھا، وہاں میچ ہوا، اور مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ ہوم آف کرکٹ ہے تو ہم وہاں میچ جیتے. اور انہوں نے بھی، انگریزوں نے بھی اس بات کو سراہا، ان میں بھی اسپورٹمین اسپرٹ تھی. لیکن میں بات یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو دوسرا سیکنڈ میچ ہم نے کھیلا وہاں بہت سی پچیز تھی. ہمارے یہاں تو کوئی فارن کرکٹ ٹیم بھی نہیں آتی، تو جب نہیں آتی تو ہم پرفارمنس وہ نہیں دے سکیں گے نا. جب ہمارے یہاں ٹیم ہی نہیں، ہم اپنے گراؤنڈ پہ ہی نہیں کھیل سکیں گے. جو سیکنڈ ٹیسٹ میں جو کچھ ہوا وہ ہمارے سامنے آ گیا، کیونکہ ہمیں ابھی تک تو ایسا ماحول بھی نہیں. اور کھل کے جبار صاحب کی مجھے سب سے اچھی جو بات لگی یہ انہوں نے کہا کہ پارٹیوں میں، تمام پارٹیوں میں وہ سسٹم ہی نہیں ہے کہ کھل کے ڈیموکریٹک پروسیس سے وہ بات کی جائے. ٹھیک ہے نا. میری تقریر آپ نے سنی بجٹ میں، اس میں نے کچھ باتیں کھلا کی ہے، لیکن ہمارے یہاں ابھی بھی اتنا ماحول نہیں ہے کہ ہم لوگ اور زیادہ کھل کے اپنی لیڈرشپ کو بھی وہ بات بتائیں جو کہ ہونی چاہیے. کیونکہ سائز مقصد نہیں ہے، بلکہ میں جو بھی بہتری کے لیے ریپرزینٹیشن میرے پاس پینل میں، آپ سب بہت کینڈیڈ ہوئے ہیں اپنے پورے پرفارمنس یا پوری بات کے بارے میں. محبوب الحق صاحب، سی پیک کی بات کی جا رہی ہے، کرپشن کو ایریڈیکیٹ کرنا سی پیک کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے بھی سب سے ضروری ایلیمنٹ ہے. اس چیز کے بارے میں بتائیے گا، کیا یہاں پر اس سے ہم لوگ ڈیولپمنٹ سیکھ کر سکتے ہیں سندھ میں؟ جی بالکل. اور میں سمجھتا ہوں کہ جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ سی پیک از ناٹ اونلی اباؤٹ پاکستان اور چائنا، اٹس اباؤٹ دا ریجن، اباؤٹ دا ورلڈ. اور سندھ کے لحاظ سے جو سی پیک کے جو سب سے جو میں سمجھتا ہوں کہ دا گڈ تھنگ دیٹ ہیز ہیپنڈ از تھرکول، سم تھنگ دیٹ واز پینڈنگ فار دا لاسٹ 20-25 ایئرز. اور مختلف لابیز اور مافیاز اور کنسپریسیز کی نظر جو پروجیکٹ ہو گیا تھا، ڈی بی کا جو ویژن تھا، دیٹ فائنلی آئی مین تھینکس ٹو چائنا بٹ اٹ از کمنگ ٹرو. اینڈ انرجی کے حوالے سے اگر کہ تھرکول ہو جاتا ہے تو سندھ ان پرٹیکولر اینڈ پاکستان ان جنرل از دی ریجنل پاور ہاؤس. تھرکول کا جو ڈپازٹ ہے وہ کہتے ہیں سعودی اور ایرانین آئل جو نون ڈپازٹس ملا کے بھی تھرکول کی انرجی ایکولنٹ زیادہ ہے. تو اس لحاظ سے تو سی بیک از اے ویری گڈ نیوز فار دس پروونس. اور ایگریکلچر کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں تو سندھ از دی اونلی پروونس دیٹ ہیز a notified dedicated agro processing zone, special economic zone for agro processing. اور باقی اور کسی صوبے میں آپ کو نہیں ملے گا. اور سندھ میں ہی اسپیشل اکنامک زونز آئے. اب ٹھیک ہے وہاں پہ یوٹیلیٹیز نہیں ہے، وہ کوشش کی جا رہی ہے. دیز آر
issues that need to overcome, but یہ infrastructure وہاں پہ دیا جا رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ ڈاکٹر جبار کی اس بات سے اتفاق کریں گے کہ میڈیا کا جو ایک ایکسپوجر ہے وہ ریلیٹیولی کم ہے, شاید اس وجہ سے یہ سکسیسز اس طرح سے بتائی نہیں جاتی ہیں. ایبسلیوٹلی میں جب بھی آیا ہوں بہت کم آیا ہوں میڈیا پہ, لیکن جب بھی میں نے یہ اچھی باتیں سندھ کے حوالے سے بتائی ہیں تو کہا ہے کہ جی کیوں پتہ نہیں ہوتا ہے, تو پرہیپس وی نیڈ ٹو ورک آن دیٹ. Sindh government has to do a better projection about, لیکن I tell you a lot of good is happening, بہت کچھ اچھا ہو رہا ہے صوبے میں, اور ہم کافی اعتبار سے ہمارے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کو دیکھ لیں, we have one of the most robust public private partnership mechanism in the country, اور جس میں ریگولیٹری میکینزم ہے, انویسٹمنٹ میکینزم ہے, پروجیکٹ ڈیولپمنٹ میکینزم ہے. سو یس, a lot of good is happening. ٹھیک ہے, رائٹ. تھینک یو فار برنگنگ آور اٹینشن ٹو دس نوٹ. اس وقت ڈاکٹر جبار صاحب آپ کے میں نوٹ پہ کنکلوڈ کروں گی آج کا پروگرام. میرا خیال ہے جب ہم اتنی ساری چیزوں کی بات کر رہے ہیں, بریفلی بتائیے گا جو یہ کچرا صاف کرنے کی مہم رکھی جا رہی تھی کراچی میں, چیف منسٹر سندھ قائم علی شاہ صاحب نے 3 دن کا ٹارگٹ دیا تھا, اور اس میں اس طرح کی ہم نے کوئی پروگرس نہیں دیکھی. بتائیے گا کہ یہ کیا چیز بھی ایڈریس ہو پائے گی اس طرح کے جو ایشوز ہیں؟ جو کچرا جو ہے وہ صاف کرنے والا پروجیکٹ جو ہے نا وہ سی پیک کا حصہ نہیں ہے. بالکل سی پیک پہ بات کر رہے تھے, اور سی پیک کے سلسلے میں جب آپ نے بات چلی تو میں ایک بات بتاؤں گا, یہ کہنے میں مجھے کوئی جو ہے نا وہ آر نہیں ہے کہ سی پیک کے سلسلے میں ہمارے جو ہے نا آئینی بنیادی انسانی حقوق کی سخت خلاف ورزی ہو رہی ہے. رائٹ ٹو انفارمیشن ہمارا حق ہے. عوام کو بہت کم سی پیک کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. صوبے لہٰذا ہم لوگ آگے نہیں بڑھائیں اس حوالے سے. سر آئی ہیو ٹو اینڈ آن دیٹ نوٹ. لیکن بہت ہی اچھا ہمارا جو ڈسکشن تھا, ہم نے تمام باتوں کو اس وقت نوٹ کر کے ان سب پہ جائزہ لینے کی, ان سب پہ تبصرہ اور تجزیہ انکلوڈ کرنے کی کوشش کی ہے. بے حد گریٹفل اپنے تمام مہمان گرامی کے ہمارے ساتھ اس پورے ڈسکشن میں. ڈاکٹر مرزا اختیار بیگ تشریف فرما تھے, مسٹر کیسر شیخ ہمارے ساتھ تھے, مسٹر محبوب الحق نے ہمیں جوائن کیا تھا, ڈاکٹر جبار خٹک. فون لائن پر ہم نے کوشش کی کہ مسٹر مراد علی شاہ سے رابطہ کیا جائے اور ان کا ویژن جانا جائے کہ اس صوبے میں ترقی کیسے ممکن بنائی جا سکتی ہے. لیکن ڈیو ٹو ہز میٹنگز جو کہ اس وقت کافی ریگولرسلی جاری ہیں, انڈرسٹینڈیبل وجوہات کی وجہ سے اس وجہ سے ان سے رابطہ نہیں ہو پایا. لیکن اچھی توقعات رکھی جا رہی ہیں اس پولیٹیکل چینج کے حوالے سے. صوبے میں ترقی اور صوبے میں ریلیف منتقل کرنے کے لحاظ سے اب ایکسپیکٹیشن یہی رہے گی کہ یہ اب تمام چیزیں سرو ہو پائیں گی. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.